الرحمن نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيث ما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحوها وخالق النار بخلق الحسن كما قال عليه الصلاه والسلام. اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر اشارات میں پورے طریقے کو بیان فرما دیا ہے. ابھی کل بھی میں نے دیکھا تھا کہیں اتنی تفسیر کتاب تھی، اتنی ہی میں اللہ تعالیٰ نے پھر سنا ہوگا کبھی، اتنی ہی میں اللہ تعالیٰ نے پورے طریقے کو بیان فرما دیا. کیا رہ گیا کل ہی دیکھا میں نے کہیں، لیکن یاد نہیں ہے. اب اس وقت یہی ہے، یہ حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئة الحسنة تمحوها وخالق النار بخلق الحسن. مجھے کچھ نہیں یاد رہی، یہ حدیث ضرور یاد کر لیں تو کہیں اس کی گاڑی اٹکے گی نہیں. جہاں جس ملک میں جائے اس حدیث پر بیان کرے، بیان ہی کرتا رہ جائے گا، ہے کہ نہیں؟ تین چیزیں میں کہتا ہوں کہ احادیث میں اس کا درجہ وہی ہے جو قرآن میں انا آتینا کا، انا آتینا کا کوثر بہت چھوٹی سورہ ہے. اس لیے یہ حدیث چھوٹی سی ہے لیکن اس میں بہت مضامین ہے، کل مضامین ہے. اتق اللہ حیث ما کنت، سب کو خطاب ہے، بڑوں کو، بوڑھوں کو، پیروں کو، مریضوں کو، مالداروں کو، غریبوں کو، سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خطاب فرما رہے ہیں: اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرتے رہو. مجھے کوئی یہ نصیحت کر سکتا تھا؟ کوئی پیر بھی نہیں کر سکتا، یہ حضور ہی کا حق تھا جو انہوں نے بیان کیا. اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرتے ہو، کیونکہ اللہ ہر جگہ ہے. جب اللہ ہر جگہ ہے تو اسے ڈرنا بھی ہر جگہ ہونا چاہیے، ہے حیث ما کنت کی تشریح. اتق اللہ حیث ما، جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرتے رہو، زمین پر رہو، آسمان پر رہو، ہوائی جہاز پر رہو، جنگل میں رہو، اللہ کا حکم ہر جگہ نافذ ہے. کسی نے ایک عارف سے پوچھا، عارف تھے اور نقل کرنے والا اس کا علامہ ابن قیم، بڑا آدمی، مدارج الصالحین لکھی ہوئی تین جلدوں میں. کسی عارف سے کسی نے پوچھا: اگر کوئی عرش کا پایا پکڑے ہوئے ہو اور یہاں مؤذن آزاد دے دے حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، کیا کرنا چاہیے؟ وہاں بھی معمول ہے، یہ نہیں کہ وہ چھوڑ لیجیے، شریعت وہاں بھی ہے، وہاں بھی ڈرو، یہ نہیں کہ عرش کا پایا پکڑے ہو تو جو چاہو کرو، نہیں. انہوں نے مسئلہ پوچھا، اب کوئی مسئلہ پوچھتا ہے؟ مسئلہ تو پوچھتے ہی نہیں، جائے نہ جائے مسئلہ تو پوچھتے ہی نہیں عام طور سے. اتق اللہ، انہوں نے مسئلہ پوچھا، کوئی عرش کا پایا پکڑے ہوئے ہو، ادھر مؤذن حی علی الصلاۃ کہہ رہا ہے آؤ نماز کی طرف، وہ عارف بھی عارف ہی تھے، کہا: عجب داعی اللہ، اللہ کا داعی تم کو بلا رہا ہے، لوٹ چھوڑو عرش کو، عرش کا پایا چھوڑ دو، اور عجب داعی اللہ، اللہ جو تم کو بلا رہا ہے اس کی اجابت کرو. اب پھر اس میں چاہے پکڑ لیں، یہ بھی لکھا ہے، اب پھر جا کے پکڑ لینا عرش، اس کو آنا ہے مسجد میں، وہاں تو تم کو حظ ہے عرش کا پایا پکڑے، بہت بڑی عادت، لیکن یہاں عبدیت ہے، تم کو انہی لوگوں میں آنا ہوگا جو مائلے کچلے ہیں، زمین بھی صاف نہیں، کپڑا بھی نہیں، انہی میں آگے تم کو نماز پڑھنا ہوگا، عرش چھوڑ دو. وہ عجیب داعی اللہ، لفظ کی طرح عملہ ہے، عجیب اجابت کرو اللہ کے داعی کو، اللہ بلا رہا ہے تم کو، آؤ نماز کی طرف، چھوڑ دو عرش کو. یہ اتباع بنا نبی کا، اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرتے رہو. میں نے عرش کیا ہے، یہ میں نے مثال دیا،
عرش کا پایا مطلب بھی اجابت کرو. محاورہ خاصا بہت بزرگی میں مجھے نبی کیا تھا بتلایا تھا ادھر تو مسجد نبی میں ظاہر کی جنت کی کیا ریاض جنت بھی ہے تو اس میں بہت موقع ملتا تھا مجھے. یہ سن 78 کی بات ہے. اب بیٹھے ہوئے ہیں دیر سے, اب دوہر کی اذان کا وقت ہو گیا, اذان ہوئی تو میں پھر ریاض جنت میں نہیں بیٹھتا تھا میں آگے, جو کہ اس وقت حضور فرما رہے ہیں کہ پہلی سب میں زیادہ ثواب ہے, ریاض جنت کو چھوڑ دو آگے بڑھو. اتنا پسند کیا ہمارا, میں نے کہا میں کبھی نہیں پڑھتا. پھر آ کے ریاض جنت میں بیٹھ جا, سمجھ گیا؟ پہلی سب تو کئی صف آگے ہے, ریاض جنت جہاں ہے وہاں سے تین صف ہے. تو اللہ کا شکر کوئی اس کی نہیں سمجھانے کے لیے, میں نے کہا اللہ کہہ رہا ہے پہلی سب میں زیادہ ثواب میں دوں گا. ریاض جنت کی فضیلت اپنی جگہ پر, لیکن پہلی سب کی فضیلت اپنی جگہ پر. آج پہلی سب کی کوئی قدر نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ لوگ اگر پہلی سب کی قدر جانتے تو اس کے لیے قرآن اندازی اس قسم کے الفاظ ہیں کرتے کہ بلانا پڑتا ہے مجھے, جگہ خالی رہتی ہے. دکھاتے ہیں تنگی سے بہت ڈرتے ہیں, چھوا نہ جائے. ارے تو مطلوب ہے اس بار سب میں کھڑے ہو ایسے بنیاد مرسوس شیشا پلایا عرب کے لوگ بڑھتے ہیں. میں خاص دیکھا ہے باہر ہم لوگ بیٹھے رہتے تھے, اب دوہر کا سردی ہے, جہاں اذان ہوئی عرب آگے بڑھتے ہیں تیزی سے, اپنے لوگ پیچھے ادھرتے ہیں تو دھوپ رہے گی, وہاں جائیں گے سائے ہو جائے گا. یہ فرق ہے ہندوستانی پاکستانی اور عربوں میں, کوئی خوبی بیان کرنا چاہیے نا. اب اسے تو کوئی گڑبڑ دوسرا کر رہا ہے, لیکن ان کا ذہن یہ نہیں بولتا. ترکی ہے, لباس بھی بدل گیا, سب کچھ ہے, لیکن وہ نماز کے پابند ترکی. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو شریعت مقدسہ پر چلنے کی توفیق دے. اتق اللہ حیث ما کنت, جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرو. واتبع السیئة الحسنة تمحها, کوئی برائی ہو جائے اس کو نیکی کر لو, اس برائی کو نیکی مٹا دے گی. ایک پیسہ صدقہ کر دیا تم نے, ایک لقمہ کسی کو کھلا دیا, کچھ نہیں سبحان اللہ کہہ لیا, الحمدللہ کہہ لیا, پھر ٹک نہیں سکتی معصیت, جو ٹک نہیں سکتی استاد کے سامنے. یہ حضور کا علاج ہے. اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئة الحسنة تمحها, کوئی سیاح ہو جائے برائی ہو جائے اس کو نیکی کر لو, مالی نیکی کر لو صدقہ کر دو, یا زبان ہی سے سبحان اللہ الحمدللہ کہہ لو. حضرت تھانوی نے عالم لکھا ہے کہ جب وہ نیکی, جب برائی اس وقت ہے تو اس کے علاج بھی اسی وقت کرو. تہجد پہ موقوف نہ کرو, گناہ ہوا ایسا بات آپ تہجد میں رہو گے تب کہو گے اسی سے بیماری چلی ہے کہ تہجد میں رہنا بھی مشکل, رہو گے نہیں رہو گے, کم سے کم استغفر اللہ پڑھ لو, سبحان اللہ پڑھ لو, انشاءاللہ یہ سبحان اللہ تمہاری برائیوں کو مٹا دے گا, ختم کر دے گا. پاک صاف ہو کر کے سو, آیت الکرسی پڑھ لو. دوست جو بھی آیت الکرسی ضرور پڑھنا چاہیے, بڑی فضیلت ہے, پوری حفاظت میں آدمی آ جاتا ہے. سبحان اللہ تہذیب سبحان اللہ تہذیب تو الحمد للہ تہذیب اللہ ہو گئے پڑھ لیا محفوظ انشاءاللہ. بہر اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئة الحسنة تمحها, اور سیئے کے بعد کوئی نیکی کر لو مٹا, تم ہوا مو کر دیں. وہ خالق الناس بے خلق حسن, لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. کیا ہوتا یہ سب کر رہے ہو اور لوگوں کے ساتھ برائی, ان کے سختی کا معاملہ, ان کے ساتھ بد معاملے کی,
کہ ابھی کامل نہیں ہوں. کامل اسی صورت میں ہے, ڈرو, سب کچھ کرو, لیکن معاملات کے صفائی کا بھی خیال رکھو. تین آگے کی بات, اتق اللہ حیث ما کنت واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها وخالق الناس بخلقِ حسن. لوگوں کے ساتھ سب معاملہ کرو. معلوم ہے کہ تقوی بنیادی چیز ہے. اس وجہ سے ہر جگہ اللہ تعالیٰ کتنی جگہ قرآن میں ہے الذین آمنوا اتقوا اللہ, ہی نہیں, اے ایمان والے تقوی اختیار کرو. معلوم ہوا کہ تقوی کا تعلق دل سے ہے, اور جب دل ٹھیک ہوگا تو اعمال بھی ٹھیک ہوں گے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے. کوئی مجھ سے سرائے ہی مجھ سے میں ہوں گے, کرنا تو سب کو ہے, سب کو کرنا. اسی پر یہ میں سنا رہا تھا. قال سیدی ابو مدین الحدث من لم يوافق على طریقہ. سیدی ابو مدین نے فرمایا, نوخیز لڑکا وہ ہے جو تمہارے تمہارے موافقت نہ کرے, اگرچہ 70 سال کا بڈھا ہی کیوں نہ ہو, بچہ ہے بھی. اس طریق میں وہ شخص بچہ ہے جو طریق محمدیہ کی رعایت نہیں کرتا, موافقت نہیں کرتا, وہ اگرچہ 70 سال کا بڈھا ہے لیکن وہ طریق میں بچہ ہے ابھی, لڑکا ہے, کچھ نہیں. یہ اس میں میں نے کہا مصر میں ایک صاحبزادے نعمر تقریر کرتے, نعمر ہی تھے, جوان تھے, لیکن ہزاروں لاکھوں آدمی اس کی مجلس میں تقریر میں آتے تھے. تو میں نے صحیح سے پوچھا بھی, کون آدمی میں اتنا زبردست بیان کرتا ہے اور اتنے لوگ رہتے ہیں؟ صحیح تھا, میں نے کہا ابا ایسے ہی جوان ہے لیکن ایسی تقریر کرتا ہے کہ بیک بس لاکھوں آدمی جمع ہو جاتے ہیں. اس نے تقریر کیا کہ دیکھو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس کو جو 8 یا 10 سال کے تھے, ان کو اللہ کی خشیت کا کی نصیحت کر رہے ہیں, اللہ سے ڈرو, اتق اللہ, اللہ سے ڈرو فرما رہے ہیں. فرمایا اس نے صاحبزادے نے کہا جو مقرر تھے, دیکھو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 8-10 سال کے بچے کو نصیحت کر رہے ہیں, کس کی؟ کہ اللہ سے ڈرو. آج تم 70 سال کے ہو اور تم خشیت کو جانتے بھی نہیں ہوگے. مصری لوگوں کا 70 سال کا اس میں بھی ہے, 70 ہی ہے, اسی میں یاد آ گیا مجھ کو. میں کہ 70 کا 80 سال کا نہیں کوئی ڈر رہا ہے, مطلب 90 سال کی نہ بنے, اس کے نزدیک بھی 70 سال سب سے زیادہ عمر تھی, تبھی تو کہا اس نے جوان جوان. آج بہت سے بڈھے 70 سال کے اس مجمع میں ہیں جو توکل کو استعارت کو جانتے بھی نہ بھی نہیں جانتے. یہ مصر کے جو عربی ملک ہے, عربی ہے وہ, ہندوستانی نہیں. تو کیا ایسے موقع پر حضرت فرماتے تھے کیا مصر کا حال یہ ہے تو کیا ہندوستان کا اس سے اچھا ہے؟ کیا ضرور ماشاء اللہ تعالیٰ فرماتے. تو میں بھی کہتا ہوں کوئی حرج نہیں. نوخیز لڑکا وہ ہے جو تمہارے طریق کی موافقت نہ کرے, نوخیز لڑکا, اگرچہ 70 سال کا بڈھا ہی کیوں نہ ہو. من لم یوافق علی طریقہ ولو کان ابن سبعین سنۃً, یہ عربی عبارت ہے, وان کان ولو کان ابن سبعین سبعین ستر, افسوس کی بات, ہم سب لوگوں کے لیے عبرت و نصیحت کی بات ہے. 8-10 سال کے لڑکے کو تعلیم باطن کی کر رہے ہیں, اب وہ کہتے ہیں تصوف کچھ نہیں ہے. تصوف باطن کی اصلاحی کا نام تصوف ہے, نام رکھ لیا ہے, در حقیقت وہ دین ہے, سنت ہے. سنت ایک سنت ظاہرہ ہے, سنت باطنہ. سنت باطنہ پر عمل کرنے کرانے کیا کہتے ہیں؟ تصوف کہتے ہیں, کوئی نئی چیز تھوڑی نا, نام تصوف رکھ دیا. اس سے چیر ہے آیا ماں رسول اللہ صاحب نے کوئی کتاب لکھی ایسی جو میں کہہ رہا ہوں ہے لکھا ہوا. حضرت نے کہا حضرت علی میاں نے ہم لوگ سے کہ اس کا عربی میں ترجمہ ہونا چاہیے اور عربوں کو بھیجنا چاہیے. خود علی میاں نے کہا, جو حضرت نے کیا کہتے ہیں, نوخے لڑکا وہ ہے جو تمہارے طریق کی موافقت نہ کرے, اگرچہ 70 سال کا بڈھا ہی کیوں نہ ہو. میں کہتا ہوں حدیث یعنی نوخیز لڑکا وہ ہے کسی حال پر قرار نہ رہے,
کبھی یہ کبھی وہ. ری اما ہے, اما اسے کہتے ہیں کہ ہر ہوا کے پیچھے وہ دوڑے, اما اس کو کہتے ہیں. اما مانے قرار اس کو نہ, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جس کو قرار نہ ہو وہ کیا ہے, بچہ ہے ابھی. کہتے ہیں اگر میں کہتا ہوں کہ حدث, یعنی ابن بنین کہہ رہے ہیں یہ, میں نہیں کہہ رہا ہوں, میں کہتا ہوں کہ حدیث یعنی نوخیز لڑکا وہ ہے کہ کسی حال پر قرار نہ رہے, بوڑھا ہو گیا کچھ پتا نہیں کہ ہم کو کہاں جانا ہے کیا کر رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ حدث یعنی نوخیز لڑکا وہ ہے کہ کسی حال پر برقرار نہ رہے, اور جو کچھ بھی اس کے سامنے پیش آ کیا جائے اس کو لے لیوے. یہ مسئلہ یہ ہے, چلو تحقیق کرو یہ مسئلہ تمہارے مسائل کے یہاں بھی آئے کہ نہیں ہے, تمہارے فقہا کیا کہتے ہیں. سب جاہل تھے, ابو حنیفہ, امام شافعی جاہل ہیں, زبردست علماء تھے اور زبردست صوفی تھے. ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ ہمارے یہ ائمہ زبردست صوفی تھے, ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن کے ساتھ برن. امام شافعی کو سنیے, بتائیں تو حیرت کیجیے گا, ابھی ہے ان میں امام وحیفہ داڑھی پکڑ کے ایسا آواز بہ جائے, اے اللہ اس عبد نعمان کو آگ سے بچا لیجیے. صوفی نہیں ہوئے یہ, سب ائمہ صاحب نسبت تھے, صاحب خشیت تھے, صاحب تقویٰ تھے. اب جو جی میں رکھ زمانے میں جو کر امام حنیفہ بھی دیتی تھی فرائیے تھے. ارے کیا کہتے ہو, من آزادی ولی فقط آزاد تو بالحرب, حقیقی حدیث جو ہمارے ولی سے لڑے گا تو ہم الٹیمیٹم دیتے ہیں جنگ کا, ہے کہ نہیں, تحدی. یہ اولیاء نہیں ہے امام حنیفہ امام شافعی, ان کو کیوں کہتے ہو, زبان کی حفاظت کرو. اس سے بڑھ کے ولی کون, نثار کر لیا اپنے اپنے اموال کو, اپنی عمروں کو استنباط حدیث میں, استنباط فقہ کیا کہ نہیں. بہرحال میں کہتا ہوں کہ حدیث نفس نہ عمر لڑکا وہ ہے کہ کسی حال پر برقرار نہ رہے, اور جو کچھ بھی اس کے سامنے پیش کیا جائے اس کو لے لے لے. ماں ہے وہ شخص, یا جی ماں کو لے رہی ہر ہوا کے ساتھ ہو رہا ہے, پتنگ دیکھیے کہیں رہتی جگہ پر, اچھا ہے نہیں, ہوا جیسی ادھر اڑے گی پتنگ, اسی میں لڑکے گر بھی جاتے ہیں مر بھی جاتے ہیں, اس کو آپ کی پرواہ نہیں ہے, وہ تو جدھر ہوا رہی جائے گی, تم اپنے کو بچا لو. اور جو کچھ بھی اس کے سامنے پیش آئے اس کو پھر اس کا گرویدہ بھی ہو جائے. واہ واہ واہ. اور اکثر تم یہ خسرت طوائف کی اولاد یا مجالس مدارس کے طلبہ میں پاؤ گے, جو ابتدائی تعلیم کی تربیت نہیں ہوتی تو وہ بھی ادھر جاتے ہیں, جو لیا لے لیا. لہذا تم ایسے لوگوں سے بہت پر حذر رہو تاکہ کسی حال میں اللہ جو کہ کسی حال میں اللہ کا دعوی کرتے ہیں ہم اللہ کے ساتھ ہیں. بہت عمدہ مزہ. پھر ان پانچ خسار میں سے کوئی خطرہ ظاہر ہو اللہ تعالیٰ کے معصیت میں, پھر ایسے لوگ کی صحبت سے بجو اللہ تعالیٰ کی معصیت میں اپنے اعضاء کو جسے چھوٹ دے دی ہو, جو آنکھ کہا جا رہی ہے, کان کیا کر رہا ہے, زبان کیا بولتی ہے کچھ پرواہ نہ ہو, جھوٹ بولی ہے, چوری غیبت کر رہی ہے, اللہ تعالیٰ کی معصیت میں اپنے اعضاء کو چھوٹ دے دی ہو, اور اللہ تعالیٰ کی طاعت میں تسنن کرتا ہو, خود اس نہ ہو, اگر کچھ کرتا بھی ہے تیرے اکاری سے کرتا ہے.
اور اللہ تعالیٰ کے مخلوق سے طمع رکھتا ہوں. ناظرین، یہ طریق کے لوگوں کی بات ہے. اور اہل اللہ کے معاملے میں برائی سے پڑھتا ہوں، یعنی غیبت شکایت اہل اللہ کرتا ہوں. امام غزالی لکھتے ہیں، لا یکتا بعض کو بالا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ہوٹلوں پر علماء و مشائق کو غیبت کا نشانہ بناتے ہیں. رحل بانی میں غیبت کے بھی درجات ہیں، ایک عام لوگوں کی غیبت ہے، ایک خواص کی غیبت ہے، ایک مقدس لوگوں کی غیبت ہے. صابر الرحمانی لکھا ہے، دیکھیے گا بہت بہت اہتمام سے گزرات ہے کہ غیبت کی عادت جب ہوگی تو یہ نہیں کہ غیبت برے لوگ کی، بلکہ اچھے سے اچھے آدمیوں کی غیبت ہوتی ہے ہوٹلوں میں. یعنی غیبت شکایت کرتا ہو تو ایسے لوگ کم ہیں، تو ایسے لوگ کم ہیں جن کا خاتمہ ایمان پر ہوا. جو ان چیزوں میں مبتلا رہتے ہیں وہ بےمان بیمار بھی جاتے ہیں. پھر لکھتے ہیں، بہت بڑی کتاب ہے یہ تو، بہت. علم صحیح رکھتا ہو، عالم صحیح جس سے رجوع کیا جائے وہی ہے. علم صحیح، کتاب و سنت کا علم رکھتا ہو. ذوق صریح رکھتا ہو، دینی ذوق رکھتا ہو. اور گانے بجانے کا ذوق ہے تو کبھی اس کی طرف رجوع نہ کرو. بلند خدمت ہمت والا ہو، تھوڑی بات میں بھی کوئی پست نہ ہو جاتا ہو. مصیبتیں آئیں آگے بڑھو، تو آتے ہی طریق میں ہے، ہم لوگ اسی طریق میں ہیں. یہ سب جاننا ضروری ہے کہ نہیں؟ چھوٹی بات سے ملو خاطر بس یہ ہو گیا، بس اللہ کو بھی چھوڑ دیا، اللہ کے دین کو بھی چھوڑ دیا. نہیں نہیں، بتا رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ اللہ کی معصیت میں اپنے اعضاء کو چھوٹ دے دی ہو اور اللہ تعالیٰ درشن ہو. پھر پانچ خسار میں سے کوئی خسر ظاہر ہو تو سمجھ لو کہ جھوٹا یہ بدل. اللہ کی معصیت میں اپنے اعضاء کو چھوٹ دے دیا، وہی ابھی اوپر والے. اور اللہ تعالیٰ کی طاعت میں تسنو کرتا ہوں، ایسا آدمی نہیں. خلوص سے پیار کرو، جو عبادت کر رہے ہو، تلاوت کر رہے ہو، ذکر کر رہے ہو، اللہ کی رضا کے لیے کرو. اور اللہ تعالیٰ کے مخلوق سے تما رکھنے بھی نہیں ہونے چاہیے. اس طریق میں بتا رہے ہیں کہ اس طریق میں آؤ تو ان چیزوں کو اختیار کرو تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ مقبول ہو جاؤ گے. بھائی اللہ کے معصیت میں اپنے کو چھوٹ نہ دیے ہو اور اللہ تعالیٰ کی طاعت میں تسنن نہ کرتا ہو، اللہ تعالیٰ کے مخلوق سے طمع نہ رکھتا ہو اور اللہ اہل اللہ کے معاملے میں برائی سے پڑھتا ہو، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، غیبت شکایت نہ کرے، تو ایسے لوگ کم ہیں جس کا خاتمہ ایمان پر. اگر ایسا نہیں کرتے تو بے ایمان ہی مر جاتے ہیں. اور جو ان چیزوں کے اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ضرور ان کو ایمان پر خاتمہ دے. بہت یہ بہت اچھا ہے، بہت عمدہ مزہ یہ ہے. ان کی شرطیں جن کے طرح مرید رجوع کرے وہ پانچ ہیں. علم صحیح رکھتا ہوں، کتاب و سنت کا علم سبھی ہی لکھتے ہیں، تمام کتابیں بھاری پڑی ہیں. علم صحیح ہے کیونکہ بنیاد تو عمل کی علم پر ہے. علم اگر صحیح ہے تو عمل بھی صحیح ہوگا، اور علم ہی غلط ہے تو جو بھی نہ کرے کم ہے. یہ لکھا ہے، یہ دوسری کتاب ہے، یہ وہ دس والے میں سے نہیں ہے. ہاں، علم صحیح، ذوق صحیح، اچھا ذوق، اس کو افغانی میں ذوق ہے تو اس کی اتدا نہیں کی جائے گی. بلند ہمتی ہو، پست ہمت نہ ہو. پست ہمت نہ ہو، خاک سمجھیں گے ظاہر بھی رمود معرفت، جو ہمیشہ شاہد بازار کی بات ہے. بازاری چیزوں سے جس کو مناسبت ہے وہ اللہ والوں کی باتوں سے کیسے مناسبت ہو سکتی ہے؟ خوش ترین حالت، ایسی بصیرت جو اصلاح مریدین میں نافذ ہو. بصیرت بھی ہو اس کو، یہ نہیں کہ جو جسے کہہ دیا اسی پر عمل کر لیا. جس کے اندر یہ خصلت،
دین سے نادانی, اسی کی پھر تصدیق بار بار کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے. دین سے نادانی نہ ہونا چاہیے, دین کو جانتا ہو کہ دین کیا ہے. مسلمانوں کی حرمات کی بے وقتی نہ کر دو, جو مسلمان کیا ہے باحرمت ہیں ان کی بے عزتی نہ کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم با ایمان لوگوں کی حرمت کو ملحوظ رکھتے تھے. وہ سنایا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے, ایک عربی گئے مسلمان دیہاتی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سڑنے لگے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ مسجد میں جگہ بہت, ہم بیٹھ جائیں گے. کہا ایک مومن کے آنے کے ویسے اتنی بھی حرکت نہ ہو. اب کیا ہے مومن کی کتنی قدر ہے, نہیں ان کی قدر کرو. لکھا ہے کہ ایک معمولی مومن جو ادنی درجے کا ہے وہ اپنے ایمان کو ظاہر کر دے دنیا میں تو ساری دنیا میں نور پھیل جائے. ادنا مومن کی یہ حال ہے. اسے ایمان کی قدر کرو, ایمان وہ نور ہے. بے نور اللہ ینظر بے نور اللہ اتقوا فراست مومن ہے, حدیث ہے. مومن کی فراست سے ڈرو. وَإِنَّهُ يَنْظُرُ بِنُورِ اللَّهِ, اللہ کے نور سے وہ دیکھتا ہے, اس کے دل میں ایمان ہے, ایمانی نور. جو مومن کی قدر بہت اس میں ہے, اس کتاب میں ہے بہت. جو ادنا مومن ہے جس کو حضور نے چن لیا ہے, لیکن بڑے لوگوں کی طرح نہیں معمولی لوگوں, کہتے ہیں اس کا بھی نور ایسا ہے کہ اگر اس کے ایمان کا نور ظاہر ہو تو سارا عالم روشن ہو جائے. تو مطلب یہ ہے کہ ایمان والوں کی قدر کو حاصل ہو جائے. یہ مومن جو ادنا درجے کا ہے اس وہ بھی قابل قدر ہے. اللہ کچھ نہیں, ایسی بصیرت جو اصلاح مریدین میں نافذ ہو, ایسا بہت عمدہ. بہت لکھا ہوں, لکھتے ہی چلے گئے آداب. بہت بڑے شیخ کیے کہ لکھتے ہیں. اس کے بعد یہ اصول مذکور اللہ تعالیٰ کے حمد اور اس کے حسن عادت سے تمام ہوئے. اے طالب, ہر دن ایک مرتبہ یا دو مرتبہ اس کا مطالعہ ضروری ہے کرو. اور اتنا نہ ہو سکے تو کم از کم جمعہ جمعہ پڑھ لیا کرو, جو سنا رہا تھا ابھی, تاکہ اس کے معانی تمہارے دل پر نقش ہو جائے. تمہارا عمل اور تصرف اس کے مقتدا پر ہونے لگے. بے شک اس میں بہت سے کتب اور وسائل سے کفایت ہے. ہمیں جو اتنا لکھا ہے بہت سے کتب کے جو علوم ہیں سب اس میں ہم نے سمو دیا ہے. اس لیے کہ یہ مقولہ ہے کہ لوگ وصول سے اصول کے ضائع ہونے کے وجہ سے محروم رہے. کہ آ گیا بہت دنوں کے بعد لوگ جو محروم ہیں وصول سے اللہ سے ملنے سے, اصول قاعدے کے بارے میں اصول کو ضائع کیا ہے تو وصول سے محروم ہو گئے. جو اس میں غور کرے گا تو اس کی حقیقت کو بخوبی سمجھے گا جب ہم نے لکھا ہے. پھر کے بعد بھی ہمیشہ ہمیں اس کا پاس لحاظ رکھے. اس کے بعد بھی پڑھ لیا عمل بھی کیا لیکن اس میں کوتاہی نہ کرو, اس کو برابر پیش نظر رکھو. اللہ تعالی ہم کو اور تم کو اپنے مرضیات کی توفیق دے. اللہ تعالی ہم کو اور تم کو اپنے مرضیات کی توفیق دے. یقیناً وہ اس کا ولی ہے اور اس پر قادر ہے. اللہ قادر ہے تم کو صحیح راستے پر رکھے. اللہ قادر, نا امید نہ ہو. ہمارے حضرت بہت آخر میں بہت سی چیزیں کہتے ہیں, اے جوانوں اللہ سے کہو کہ اللہ ہماری جوانی پر رحم فرمائیے.
یہ تو ہم کو لے جا رہا ہے برائی کی طرف، یہ جوانی کہانی. لیکن تم دعا کرو کہ اللہ، کہا اگر اس طرح دعا کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. ماشاء اللہ. پھر میں بوڑھوں کو بھی کہتے، بوڑھے تم لوگ بھی ایسے کہہ لیا کرو کہ اللہ ہمارے بڑھاپے پہ، ہم ضعیف کمزور ہو گئے ہیں، ہمارے بڑھاپے پہ رحم فرمائیے. مولانا بہت لوگ سخت کہتے ہیں لیکن ان کی تعلیمات بہت نرم تھی، یہ سب باتیں بہت سر. پھر وہی بات حضرت شیخ نے فرمایا تھوڑا سا ہے، طریق کی بنا پانچ چیزوں پر ہے، لایانی باتوں سے حفاظت کے ساتھ تقوی میں ثابت قدم رہنا، اور اس پر سوائے اللہ تعالی کے کوئی مطلع نہ ہو. تم اللہ سے ڈر رہے ہو، کوئی جانے نہ جانے، اللہ جانتا ہے جس کا ثواب تم کو دے گا. اتباع سنت میں گامزن رہو، اللہ سے ڈرتے رہو، وہی بات ہے اتباع سنت میں. بڑی طور کی اس کے علاوہ کسی معاملے کی طرف توجہ بھی نہ کرے، الا یہ کہ اس کے بغیر چارہ ہی نہ ہو. اس دنیا میں متوجہ ہو سکتے ہو اس صورت میں جبکہ اس کے بغیر چارہ نہ ہو، اجازت. لہذا نہ تو کسی انکار کرنے والے پر الزام ٹھہرائے اس حیثیت کی وہ ہے، اور نہ کسی محسن کی مدد کرے اس حیثیت سے کی وہ ہے، بلکہ اس حیثیت سے کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا امر فرمایا ہے کہ تم پر تو احسان کرے تو اس کا اظہار کرو. مخلوق کے شر شرور و آفات کو برقرار رکھتے ہوئے ان کو سالم رکھنا، اور سلامتی یا عافیت کو ان کے مقابلے میں ترجیح دینا، اور قضا و قدر کو صبر اور شکر اور رضا سے قبول کرنا، یہ سب اصول ہے، باطنی اصول ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو جیسے ظاہری اعمال کی توفیق ہے، نماز روزہ تلاوت کر رہے ہیں، ویسے باطن کے اعتبار سے بھی کہ اللہ ہمارے ہر چیز کو دیکھ رہا ہے، اسی کو اتق اللہ ہے صبح کو اللہ سے ڈرو. جہاں کہیں بھی رہو، نماز پڑھتے ہو تب بھی ڈرو، جنگل میں رہو تب بھی ڈرو، ہر جگہ اللہ موجود ہے. بات بھائی سید حسنا تم ہوا اور خالق الناس بے خود بن حسن، یہ بہت چھوٹی سی حدیث ہے، اور یہ تو پورا بھرماری نصیحت کی پورے ہی ہے. دیکھا آپ تو ہے، جہاں سے بھی پڑھے گا انشاءاللہ اس کو تعلیمات طریق کی مل جائیں گی. اللہ تعالیٰ ہر کسی کی عافیت ہم لوگوں کو عطا فرمائے، اور دین پر ثابت قدم رکھے. جو سب چیزیں ظاہر ہیں اس پر اپنے کو پیش کر کے معلوم کر سکتا ہے کہ ہم کس حال میں ہیں. اللہ تعالیٰ دعا کیجیے، مدرسہ بھی ہے جلدی آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اصلاح فرما. اللہم اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین ولا تنزع منی صالح ما آتیتنی ولا تفتنی فیما احرمتنی. اللہم اصلح لی شانی کلہ، یا اللہ ہمارے ہر شان کی اصلاح فرمائیے، کسی حال میں ہو یا اللہ آپ کے دین پر ثابت قدم رہے، دل میں تقویٰ موجود ہو، دل میں آپ کی نسبت موجود ہو. اللہ تعالیٰ یہ دنیا میں جو آفات اور بلیات ہیں ان سب میں ہماری حفاظت فرما، اور اپنے دین مستقیم پر ہم سب کو قائم و دائم فرما. ساری امت کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے، اللہم اصلح امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله أمة محمدية عورتوں مردوں سب کے لیے دعا کو قبول فرما، اور عافیت دارن سے مشرف فرما، اپنی رضا اور خوشنودی سے ہم سب لوگوں کو مشرف فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين.